من الإسلام إلا اسمه
الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد معزز و مکرم ذی وقار ذی عزت بزرگ حضرات عزیز غیور نوجوان ساتھیو السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ پاکن کر اس عظیم موقع ونکنس ہدایت یت عظیم دہس پہ اس کرو یت مجلس من یت مبارک وقتس من ذکر خدا بے ذکر رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم بے کرو پانگو ان پنن پانن محاسبہ اس کیاز سوز پروردگارن یہ دنیا ہس من اس چھا تاک مشنس پر برابر کی نا عزیز ساتھیو اللہ پاکن سوز اس یت کائنات اس من یہ چھ اللہ پاک سن دا خیحسان اللہ پاکن بنائے اس اشرف المخلوقات یہ چاہتا احسان مگر یہ تمام احسان و مذکرات عظیم احسان کہ اس کو ایمان نصیب اس بخشو کی شرف کہ اس چھ دعوے دار ام چیزی کہ اس امتی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کائنات چو تمام نعمتوں میں چھ ساروی خود عظیم نعمت پروردگارن ایسی یہ کرم ذاتا امی نعمت تمنا تو شوق کریو پتمو پیغمبر ہوتی مگر نہ دیتا اس درخواست نہ کر اس ریکویسٹ نہ چاہ اس کنی قسم کا دوہی کر متاثت پروردگارن کر اس ایمان والن گرن مضبط پروردگار دین ات ایمان اس قدر کرن توفیق ات ایمان اس روش کرن توفیق اور سنس ایمان سالن عمل مذکرین بے انتہا برکت سما پروردگار الغرض یہ ممکن اس عالمی کی حالات پورو دنیا کی حالات یمن حالات نہیں مناسبت کر میں تہبروں کی آئے کریمہ تلاوت اور ان کے مناسبت کر میں حدیث مبارکہ کی تہبروں کی تلاوت پروردگار دین میں آت آیت اس آت حدیث مبارکہ اس صحیح صحیح وضاحت کرنک توفیق اللہ پاک دین حق تپوز بننک توفیق صحیح سمجھنک توفیق اور ام خود بڑھ نعمت پروردگار دین اسی من کٹ عمل کرنک توفیق کائنات کی محالات اسے آز بچھن چھے کہ آز چھو دنیا حسمنز ہر جائی ٹارگیٹ اس پٹ آمد مسلمان تھا یو پر اس نظر تراؤ یت جہت اس منز اس نظر تراؤ اس ہی گوزن کی اقوام عالم چھو انکین اس متحد سب دیں گی اقوام اسلام خلاف مسلمان خلاف اور امیوک بنیادی وجہ چھو سون اسلام اس نش دور گسو یوت اس اسلام اس نش دور گسو تیوت کری پروردگار حالات امی قسمی کھڑا کہ اس میل دنیا اسمز تیمیوک عذاب آخرت اسمز تیمیوک عذاب اللہ تعالیٰ کریم اس نجات یم ساتن مسلمانن ہن دور دورا اس مسلمانن ہن اقتدار اس مسلمان حکمرانوں کو غلط استعمال پنس اقتدار اس
اور زوال پذیر سپدے کائنات مز مسلمان اسلامی حکومت ہند سپدے زوال. آ خدا دوست اس امس کور ایک غیر مسلم سوال دپنس اگر تھی ون کہ تھی پروردگار سن ٹاٹ تھی چھو حق مذہبس پہ ون تو تیل کیا اللہ تعالی ہن تہند خدائن اس تہ پہ غلب کورمت عطا تھی کیاز کرو تیل تہند خدائن مغلوب تو اس کرو تہ پہ غالب. بہترین جواب دیت ام خدا دوستن واپس دس اصل چھ وجہ یہ اکس پہلس شاسن تیر یم تیر شاسن امس محبوب تہ تو مقصود تہ مگر سن امس کیہ ہون امس پہلس ہون تم ہون چھ مقصود تو نہ محبوب یم ساتن یم تیر نیران امس پہل سند حدود اختیارو نیبر اہند کنٹرول نیبر ام پہ یہ پہل سوزان پن ہونین ان رٹ رٹ ان تیرین تاکہ بیین امس پہل سند حدودن اتھے پاٹن چھ خدا سن محبوب اتھ شک تاز ایمان وول پروردگارس محبوب آس اور یم کفار آسن غیر مسلم آسن یم چھ خدا سند ہون نہ محبوب تو نہ مقصود مگر یم سات اللہ تعالی سند بند اللہ تعالی سند حدودو نیبر نیرن پتہ پروردگار یمن ہونین یمن مسلمانن پٹھ مسلط کرن تاکہ یم ین واپس بیے اللہ تعالی سند حدودن یہ اس وجہ پور دنیا ونکس کم و بیش شونزہ ستونزہ اسلامی ممالک ان پاپولیشن اکثریت مسلمان یتک بادشاہ مسلمان مگر مے ون تو تھی پور دنیا من اخ جایا یت من نفاذ قرآن آئے سپد اخ جایا نمون خاطر نہیں اللہ تعالیٰ دیتے ستونزہ ملک کرو کن اکس من اسلامی حکومت نافذ لیکن تیار ہی چھ برائے نام چھ سعودی ہس من اتحاس چھ دستور قرآن مگر سو چھ برائے نام تت چھ دستور تی یہ امریکہ یت اگر تتیک دستور آسیا قرآن تیل اوس اکس مسلمان سندس اتس من شمشیر شبن مقصد اس آسن اعلاء کلمت اللہ مگر آج تمہ عربک بادشاہ شمشیر اتس من مگر ڈانس کرن خاطر ٹرمپ تو بش خوش کرن خاطر اسلام چ سر بلندی خاطر نل کہ زن قرآن پاک اس واضح پیغام چھ دیوان اللہ تبارک و تعالی فرماؤن اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فاعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخیل ترہبون به عدو اللہ وعدوکم وآخرین من دونهم لا تعلمونهم اللہ یعلمهم کہ اے مسلمانو پن طاقت کرو جمع پن اقتدار کرو جمع پن قوت ہوں تیار مقصد ترہبون به عدو اللہ تاکہ ان سوچ کھوچنا ہون اس خدا سن دشمن بے مسلمانن ہون دشمن اور بے تم بغیر اختر جماعت یت جماعت اسن اس چھ زانن کے مگر پروردگار چھ خزانن یم گئی تم یہ مسلمان ایسیت مسلمانن ہند دشمن آسن بظاہر آسن اسلام اخناو یاون مگر اصل مقصد کیا ایسی اسلام زیر کر اسلام کمزور کر مگر اس تو نہیں من آیات اپنی سبق حاصل کر اس سجو دنیا اس سجو عمارت اس سجو زمین زراعت بستی گلی کوچ مگر اسلام نے دارت اسلام چھن سانن بستین مز امیک وجود چھن
اس قرآن روٹمت مگر سمجھمت نا اس قرآن بنومت رسم و رواج قرآن آیو تاکہ اس سمجھو یہ قرآن اور پت کرو ان مطابق عمل پت انو یہ قرآن پنن زندگی مز پت انو یہ قرآن پنس معاشرس مز تاکہ یہ بنہا بہترین معاشرہ یہ جو قرآن پاک زندہ آشا عمل آج قرآن پاک گلافن اندر قسمن خط رسمن خط رواجن خط مگر اس قرآن کھلومت اس وچھا یہ حضرت قرآن کیا چھ میں ونن میں کیا چھ کرن پروردگار اس مطالبہ چھ میں نش کرن سو چیز آو سانی زندگی مز یہ وجہ آج کائنات مز حالات اس خلاف سپدے یا تھو اس مز ہر اخ مجرم ہر اخ اس مز مجرم ہر اخ اس مز ظالم مظلوم چھ حضرت قرآن مظلوم چھ حضرت قرآن تکیز یوت مسلمانن ہنز پاپولیشن ان باوجود ن پور خطہ ارضی اس پیٹ اخ جا یہ کہ قرآن نافذ آسا ہے نہیں کہیں یلی ہم دنیا نیرو روز محشر سج اس سارنی چھ امید شفاعت کرن اس جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی بوزن اس کرن امیدوار مگر شفاعت ساڑنی کس گچ یہ کہ دست نازنین آسن پان رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم و نبر کڑمت قرآن گوا ان پتا آسن فرماون دعا یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا اے میانی پروردگار میانی امت یس میں پات کن ترو یمن ترایوم قرآن یمن دسویوم پیغام لن تضلوا ما تمسکتم بهما میں ترائی تہ مز چیز یوتان مضبوطی سان یمن دنونی تھف کریو تو یہ ہے کیوں نو گمراہ گچھت کے تو یہ ہے کیوں نو مغلوب گچھت کے کتاب اللہ و سنت رسولہ صلی اللہ علیہ وسلم پروردگارا میں ترائے اس چیز یمن منز گوڑنی کس نمبر اس پیٹ کتاب اللہ دیم اس نمبر اس پیٹ سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یلی اختلاف کہا یم کرہان رجوع قرآن مقدس اس کن یلی نایتی مسئلہ جواب میں لہا کین پت گچان سنتن کن پت گچان سنتن مگر استرو قرآن تی استرو سنت تی اسرے کے رسم و رواج ایسے دیوت فتنن عروج ایسے بگرو امت ایسے کور تقسیم امتس ایسے کور تقسیم امتس رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کڑن دست مبارک ان پت ابنس میل پروردگار ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا یعنی پروردگار میان امتن چھن قرآن ہی ترائیت میان امتن چھن قرآن ہی ترائیت یہ موجود بدل چیزن اہمیت شریعت از دیزخن اہمیت یہ موجود وقت کن ہم حکمرانن اہمیت مگر قرآن از شریعت از پرسخن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمو انی فرطکم علی الحوز میں اس امت اس آسبا پریڑن حوز کوثر اس پیٹ کہتا ہے اس پریڑن باس ہو پریڑن حوز کوثر اس پیٹ فمن دخل علی شربا ومن شربا لم یزم عبدا یوس میں اس یہ داخل گچے حوز اس پیٹ تاس دنبا حوز کوثر اس دریش پروردگار اکر رکھنا اس کے نصیب پروردگار جماعت اس کر نصیب حوز کوثر اس دریش حوز کوثر اس تریش دیو
یس تریش چی دخول جنتس تان لگس نیش یوتان جنتس من داخل گوتان لگس نیش مگر امہ پہ فرمو ویردن علی اقوام امہ پہ یل مے نش کی جماعت یم مے کن آسن پکن اعرفهم ویعرفوننی یم آسن مے پریزناون باسخ یم پریزناون تکیاز رشتہ آس ایمان رودم دنیا اندر یم آسن مے پریزناون اور باسخ یم پریزناون ثم یحال بینی وبینہم اچانک گسی یمن تو مے درمیان پردہ ہوئے یمن ین وات دن مے نش نس فاقول انہم منی بجمنات پنس پروردگارس بدپس میانی پروردگار یہ میانی امت یہ میانی امتی اور پکن تریش ہت بہا یمن پن دست مبارک تریش یقال واپسی پروردگار سن طرف جواب انک لا تدری ما احدثوا بعدک اے میانی محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تین از چند خبر یل تی دنیا مز پرد فرمو یل تی انتقال فرمو یمو کیا بدلو تہم دین یمو کر دینس مز نئی نئی چیز ایجاد یمو کل دینس کے در پتر یس ن دین اس ہوئی تہ توخ دین ناو یس دین اس توخ کتابن تانی محدود انک لا تدری ما احدثوا بعدک یل یہ دعا کرن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جواب میلے یمو چھ تہ پت دین بدلومت تہ چھ پتہ واپس کیا دین جواب امہ پت فرماوین رسول نازنین صلی اللہ علیہ وسلم سحقا سحقا لمن غیر بعدی دور کریوخ منش یمو مے پتہ میون دین آسی بدلومت اللہ تعالیٰ بچوین اللہ تعالیٰ کرین حفاظت پانی ساتھ اچھا بدلو دین کن نا پنس وجود ترویو نظر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمو ان المسلمین کا جسد واحد مسلمان چھ کائنات اکی جسم پانچ ان اشتکا عینہ اشتکا کلہ وان اشتکا رأسہ اشتكى كله او كما قال صلى الله عليه وسلم اگر اچ کرے دود سرسی وجود اس شاسن دگ اگر کلس کرے دود سوری وجود چ پیون فکر منس از مسلمان کتراو نہیں ہوا کتراو نہیں ہوا حدیث چن کتاب من شاس ابواب بیلن ابواب الملاحم ایسا پتہ ملاحم مطلب کیا گو ملاحم چھترامت ملحمز ملحم مطلب گو جب گوشت کے گوٹی پوٹی کرتی جائے گی وہ زمانہ آج چنا سو زمان سنت رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ہند فرمو اور پانو اس عملی طور کرن یعنی نو میو اس گسن نو فصل اس تیار گسن ام پتہ اس انن موسوم بچن پتہ اس پانس نش بہناو ام پتہ اس گوڑ یم کھاناون تکیز موسوم بچ آسن معصوم عن الخطا یمن چھن گناہ آسن موسوم بچ آسن اہل اللہ موسوم بچ آسن اہل اللہ اور اللہ تعالیٰ سوم تیار کرد میو گز گڑ کھون یوہے موسوم بچ ام پتہ اس یمن کھانا ون پتہ اس دعا کرن اللہم بارک لنا فی ثمرنا هذا ومدنا وارضنا وساعنا پتہ اس یم دعا فرماون رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تیشا پتا آز کی سبدن آز چھ سبدن حالات الگ آز چھ غیر مسلم بناون بم دپن گڑ کھانا ہوخ مسلمانن ہند موسوم بچ کائنات مز وچھو کت پوچ ہوئی بچے ٹکڑن مز تقسیم کرنا ونکس ملک شامس مز کیا نام نہاد مسلمان منن دپن اتاز رافضی چھ مسلمانو مز لعنت اللہ علی الرافضیین خدا سنز لعنت ایسن یمن رافضن پیٹ یم ابو بکر سن دشمن یم عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دشمن
یہ مسلمان سن دشمن جو صحابہ کے دشمن وہ میرے دشمن وہ اسلام کے دشمن. یہ ہوئی رافضی شیعہ بشار اللعین یس ونکس روسی حکومت سلت شام کن مسلمان موسوم بچن ٹکڑا ٹکڑا کرن تتر بتر کرن کیسے ان کو مسلمان ہو. مگر ہم ٹس سے مس ہونے والے نہیں ہے. اس کے کہ یہ فکر آتے تم یہ شامک تم چھ شامک بچ خدا را سوچو اگر سن موسوم بچ آسان تمن جائے یمن سلیپرے پیٹھ یمن بم ست وجود ٹکڑ گئی یہز لاش تہندین مالن تو ماجن ملے اور تمن بچن ہند کیا چھو سوچن یم پان بچے مگر مول موج بروٹ کن بصورت لاش. یہ حال چھ پور کائنات مز کشمیر مز فلسطین مز عراق مز افغانستان مز لیبیا مز چیچنیا مز مراکش مز اور ملک شام مز یہی ہر جگہ مسلمانوں کا حال ہے. مگر امک مجرم چھ اسپان اصل مجرم ہم خود ہے تکیاز اسلام چھ حفاظت چھ جہاد فی سبیل اللہ. آز اگر کان جہاد چھ کرن تمس چھ فوراً لگن لیبل یہ دہشت گرد ہے. یہ موسوم بچن مارن کسی کی مجال نہیں کہ روس کو دہشت گرد کہے کسی کی مجال نہیں جو بشار اللعین کو دہشت گرد کہے کسی کی مجال نہیں جو ٹرمپ کو دہشت گرد کہے کسی کی مجال نہیں جو مودی کو دہشت گرد کہے. اگر دہشت گرد کہا جاتا ہے تو امن کے پاسبانوں کو کہا جاتا ہے. اگر دہشت گرد کہا جاتا ہے تو اسلام کے نام لیواؤں کو کہا جاتا ہے. المیہ ان کے نس مسلمان رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم و فرمو یوشکو علی الناس زمان میری سمت اس پر یہ آخ زمان ان قریب یہ آخ زمان کیا سب دیتا زمان اس مس الصابر فیہم علی دینہ کالقابض علی الجمع یس دپ مسلمان چھس امس اسلام پر صبر کرن تیتھے زن تس مز اتس نار تنگر بہت مشکل ہے. تی فرماؤن پروردگار اہل اسلام خطاب کرت اہل ایمان خطاب کرت یا ایھا الذین آمنوا اسری چھس ایمان وے الحمدللہ اسری چھ ایمان وے اور ایسے جو خطاب کرت ونن پروردگار عالمین فرماؤ یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا آباءکم واخوانکم اولیاء اے ایمان والو مبنی حق پنن دوست تم پنن مول موجد تم پنن بوئی ان استحب الکفر علی الایمان یم کفرس پیٹ آسن روز ایمانس مقابل یم کفر آسن اپناون مگر ایمان آسن دلن منز کے یتس مالس تی کریو رخصت یتس بایس تی کریو رخصت. یہ اس دوہوئی پڑن ودری منز ونخلع ونترک من یفجرک اے پروردگار یوس چون فاجر آس نافرمان آس تمس سوت چٹ پن رشت یت پوچن یت پٹ پرون تو مول پلو جسم مزت پت دور چھن تر. مگر آز چھ تمن ست یاران تران خطر تیار شیطان بھی خوش رہے اور راضی رہے رحمان یہ چھ ازک انسان تو فرموخ یم بنوخ پن اولیاء یم بنوخ پن دوست یمن سویت ما تھویو پانو رشت کے ان استحب الكفر على الايمان اگر یم پسند آسن کرن کفر ایمان اس مقابل پر ام پت قرآن پاک اہل ایمان نے خطاب کرن اللہ تعالی فرمان قول اے میری محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تو ہی ونیو پنس امتس کیا ونیو
ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم اگر تہ پنن مول پنن اولاد پنن بوئی تو پنن گھر واجن اور بی اور بی ام پت کیا وعشیرتکم بی پنن اہل و عیال وتجارتا تخشونها بی تہنس تجارتون دنیا یستی کمو متاثر ومساکن تردونها بی تہنس عمارت یمن تی خوش تو خرم چھو دچن کھول چھو آسن وچھن احب الیکم من اللہ ورسولہ اگر زیادہ محبوب چھو پسند چھو خدا سن خود بے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم ہند خود و جہاد فی سبیلہ بے خدا سن وت مز جہاد کرن خود خود زیادہ پسند اگر تم چھو فتر بسو تو انتظار کرو ٹھہرو تھے کات ٹھہرو حتی یاتی اللہ بعمره یوتان پروردگار آئیں گے بنن حکم ام پت روزو نہ اس پت کن لائق دعوی کر خدا سند بند آسن دعوی کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہند امتی آسن دعوی کر ایمان وول آسن مگر محبت ہو دنیا سوچ مگر محبت ہو دنیا حسر یمن متعلق فرمو فتح ربسو حتی یاتی اللہ بعمری کریو انتظار تیرین خدای پنن معمل پنن عمر واللہ لا یهد القوم الفاسقین اور پروردگار چون فاسق قومس ہدایت دیون یس فاسق بنیو یس نافرمان بنیو امس چون پروردگار ونی ہدایت دیون صحیح سمجھنک بزرگو دوستو اگر اس آل سمجھو اگر اس آل سمجھو اس مشرق کیا سو مغرب کیا سو شمال کیا سو جنوب کیا سو اگر مسلمان ہے ہمارا رشتہ اسلام کا رشتہ ہے ہمارا رشتہ کلمے کا رشتہ ہے خاص کن کے مگر آج چن سن دل نرمن کے الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ مگر سان دل چھنا ونت نرمن ونچن سان دل نرمن کی آز سوشل میڈیا اس پر آو یل ملکی شامس مز خور روزی تل تل روز مسلمان کنجے کائنات اس مز خور حدیث پاک اسندر فرمو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم قرب قیامت اس مز حالات چھپکن دکنتی روز بروز حالات چھکسن ہموار یم پیشن گوئی فرمائی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم پیشن گوئی پور گسنک وقت چواتن نزدیک نبی علیہ السلام فرمو قرب قیامت اسمنس یلی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نازل گسن یلی حضرت مہدی علیہ السلام تشریف انن یلی دجال لعین ظاہر گسی تم سات آسن مسلمانن ہند حالات ابتر سے ابتر گمت مگر یس مسلمانن ہند سنہری دور آس امیک آغاز گس ملک شام پہ تاز امام مہدی حضرت عیسیٰ بن مریم علیہ السلام ین اور یم کرن مسلمانن اتھ روٹ یم کرن مسلمانن ہند بیڑا پار یمے بنن مسلمانن ہند ماوات ملجا مگر یاد تھیو یلی خروج دجال سپدے یتا مسلمان آسن ناشناس ڈوڑ عرب مسلمان مگر یمو مسلمانو مز روزن کستانی ہاتھ ایمانس پر باقی گشن ساری مرتب شپیشن گوئی رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کستانی مرد کستانی مستورات یتی روز ٹوٹل ٹھیل مسلمانن یوند باقی گشن ساری مرتب اچھ پنی جائے سوچن ناز بکت گس تیل گشو ہم سائے سوچ دپن نا بگس نکیا تیل گشو اپنے کو دیکھو پنس وجود ترو نظر اس نی سی سی نش بچو سہ بچ دجالس نش تس ونکن کے ام سودی نظام نش بچو سہ بچ دجالس نش تور یوت سیکولر بنو اس سیکولرزمس فروغ دن پنہ ووٹ ست پنہ سپورٹ ست
یہ دجال کے فتنے سے قطعاً نہیں بچنے والے. یمو ساری چیزوں نش سجو پنن پان پنن رشت کریو مضبوط خدای سے بے خدای سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. یہ آخر زمان اس مز بچنچ اخ جائے اخ صورت. تکیز ایمانک مول چھ تمسی پتہ یمس حلاوت ایمان اس محسوس گمت. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمو ثلاث من کن فیہ وجد بہن حلاوت الایمان. ترے چیز یمس انسانس مز آسن یہ یوت لبی حلاوت ایمان چ ایمان کا چیز سناو. کس چیز؟ گڑد چیز فرمو ان یکون اللہ و رسولہ احب الیہ مما سواہما. امس گئی ساری خود زیادہ محبت آسن خدا سو بے خدا سندس رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اور محبت کات منو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمو من احب سنتی فقد احبنی. یہ مینن سنتن سوئی تو محبت تمی تو میں سوئی محبت. اور یہ من سنتن زندگی مز کے امپت لاکھ دعویٰ کر لے محبت کے جھوٹا ہے جھوٹا. یہ سنت پنی زندگی مز انیو تیود گس وہ محبت زیادہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم. اور فرمو وَمَنْ أَحَبَّنِي كَانَ مَعِيَ فِي الْجَنَّةِ. یوس محبت تھے رسول پاک سوئی صلی اللہ علیہ وسلم سوئی گچ داخل جنت رسول کائنات سوئی صلی اللہ علیہ وسلم. سون دل کو تا بے قرار چھو گچ آخ صحابی چھو عرض کرن خدمت اس مزاو عرض کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ لکو گیر چھو ساسن پنین شوڑین بوچن مز اچانک سم یون تہن خیال مے حض دل بے قرار گسن مے نا دل دنج روزن تو تام یو تام نب ٹکن ٹکن یم پن عیال ترویت پن اولاد ترویت پن گربار ترویت یلی تہن روئے نازنین چھس وچھن واللہ العظیم ات چھم دل بے ہون قرار استو تا نا سم قرار یو. یہ ہے محبت کی علامت. ایم پچارز کرن یہ صحابی چھ فکر کیا ہوس فلما ذکرت موتی و موتک. ام پت چھوز با پینی جائے خیال کرن میں چھو یم دنیا مز نیارن اور تحیتی چھو یم دنیا مز پارد فرماؤں چھو صحابی عرض کرن. اور ام پت چھو یترین جملو عرض کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو یہ جنت مز داخل گچھو تہن درجات گسن بلند تو یسو پیغمبرن ہن جس مقام اس پہ بلکہ پیغمبرن ہن خود اعلی مقام محمود یتنا اوچ یس جنتک سائی خود اعلی مقام چ ان پت حال چھس بدپن و ان دخلت الجنہ. اگر میں بوتی جنت اس مس گوس باس عام جنتن ہن جس جنتین ہن جس مقام اس پہ تے کیا حس کر بہ منازی نے تے قرار ہے تو دیدار کرنے بغیر یہ جنت سواد یہ دپن تر جنتس کیا کر یتن میں دیدار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرموس گھبراؤ میں کی گھبراؤ میں اگر چہ حقیقتا میون محبت چھوئی تو جنت میں بھی تو میرے ساتھ ہوگا. یہ اصل جنتس مز تھی آپ صحابی آواز کروں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مت سا قیامت کر آزی یاد گست ہون قیامت کے علم چھو صرف پروردگار یہ چھو قرآن یسألونک عن الساعة ایان مرساها فیما انت من ذکراها الى ربک منتہاها. یہ چھو سائر نہیں یاد. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرموس فما عددت لها قیامت یہ سب سیزن آئی سو انت میں تیاری کیا چھے کر بس تم نے کون سی چیز تیار کی ہے قیامت کے لیے یہ ایسے سبق. یہ صحابی شارز کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما اعددت بکثیر صلاة ولا صوم ولا صدقة. میں نے شن فخر تو غرور نہ نمازن پہ نہ روزن پہ نہ چم صدقاتن پہ خبر قبول آسنا نہ آسنا البتہ
ولكني احبك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم مگر میں حاصل تہن محبت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرموز فانك مع من احببت یا ست محبت کرو تو اس سے اس جنت اس آج چھ اس وچھن کہ اچھا ایمان دلس مز برابر کنا کہ ایمان چھ رخصت سب دیو مت چھ برا انا مومن عیاضم باللہ اللہ تعالی کرن صحیح ایمان نصیب فرمائے گڈنک چیز فرمو امس گژھ ساروی کھت زیادہ محبوب آس خدائے تو خدائے سن رسول صلی اللہ علیہ وسلم دوم چیز فرمو وان یحب المرء لا یحبه الا للہ بے گسی محبت کرن کسی شخص سوت مگر محبت گس کرن صرف رضا ذات ذوالجلال حضرت اللہ جل شانہ جل جلالہ بتاو امس یعنی ایمانی محبت گس آس دنیاوی محبت گژھنا آسو ایمانی محبت گژھ آسو اور ترم چیز فرمو وان یکرہ ان یعود فی الکفر کما یکرہ ان یقذف فی النار امس گژھ تیوت ناپسند آسن ایمان پت بیئی کفرس مز گژھن یوت ناپسند آخ انسان زندہی نارس مز وسن چھ گژھن بس آز کا یہ صحابہ کا ایمان تھا یعنی مسلمہ کذابن دعوی نبوت کو اور نبی علیہ الصلات والسلام چ حیات اخ صحابی سوزو دپوس چکس مسلمہ حسنی دپوس چکیا دلیل سب دی دعوت دیس یہ صحابی کو مسلمہ کذاب اتوس دپنس چون کیا گمان چ محمد صلی اللہ علیہ وسلم متعلق یہ صحابی چ واپس جواب دیو جواب دیون اشہد ان محمد عبدہ و رسول بچوس گواہی دیوان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم چھ خدائے سن بند تو رسول ام بچوس دبن اچھا میں متعلق کیا چھ خوانن دبن چھ چھ عام شخص دعوی نبوت چھ کرمت مرتد چھ دبن میں چھ خر رسول مانن دبن اس قاتان نہ کی ام دیت پنن جلادن حکم دبن ہن صحابی اس چھ جو اخخ جوڑ اور یہ اخ جوڑ چھ جوس امس پریزو بے کیا چھ خوانن یمو نیو اخ جوڑ چٹو دپوس وان کیا چھ کھونن یہ چھ یتری یوت ونن اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دویم جوڑ چٹو یہ چھ بے یہ جواب دیو تریم جوڑ چٹو یہ چھ بے یہ جواب دیو چوریم جوڑ چٹو یہ چھ بے یہ جواب دیو کتابن اندر 360 جوڑ کری خان بیل بیل پریس جوڑس پیٹھ ون میں اشہد ان محمد آج چھا سون امی ایمان امی بے آوت ہے ام پتی چھے دعویٰ کرن کیا چھو ایمان سلامت ہمارا دل نہیں کڑتا ہمارا دل نہیں دکھتا ہمارا ایمان اتنی غیرت ہمیں نہیں دلاتا کم سے کم اس کا رہا شام کے موسم بچن ہندس حق اسمز آخ پروٹسٹ پنن درج کرن چھاس دراو حاضر کا پورا من احتجاج کیا زینے پایوند کس ترائے پت گڑوئی کس کے آج جو سون ایمان یوت کمزور کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کٹ رہی ہے زندہ جلایا جا رہا ہے چاہے برما ہو چاہے فلسطین ہو چاہے شام ہو چاہے عراق ہو چاہے افغانستان ہو چاہے کشمیر ہو دنیا کے کونے کونے میں مسلمانوں کو کاٹا جا رہا ہے تیل تیشہ اسمان نے یہ گو دیوبندی یہ گو جمعہ یہ گو اہل دیس یہ گو بریلوی لکم دینکم ولی دین کیا منہ دکھاؤ گے قیامت کے دن ان صحابہ کے سامنے کون سا چہرہ لے کے جاؤ گے اولیاء عظام کے سامنے کس منہ سے شفاعت کے دعوے دار ہوں گے ہم آج دنیا کفر نہ بریلوی کو دیکھتی ہے نہ دیوبندی کو دیکھتی ہے وہ صرف مسلمان کو دیکھتی ہے آپ کے قلبے اور ایمان کو دیکھتی ہے مگر اس شمع تھکن تقسیم کرنے نہیں
خدا را خدا را کم سے کم محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ سب کو جمع ہونا چاہیے. ایک مسلمان کو دوسرے مسلمان کے حق میں کفر کے خلاف متحد ہونا چاہیے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمو یوشک الامم ان تدعی علیکم. حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی فرماون نبی علیہ السلام فرمو ان قریب گشن اقوام متحد. آج تو بنائی ہے اقوام متحدہ تاکہ مسلمانوں کو کاٹا جائے, یہ اوپر سے پردے ڈالتے جائیں, ایشو کو نان ایشو بنا دیا جائے اور نان ایشو کو ایشو بنا دیا جائے. نبی علیہ السلام فرمو آز بروٹ 14 وری یوشک الامم اقوام گسن جمع. ایم پت کیا کریں تو داعی علیکم پتن تہ خلاف دعوت کت کن کما تو داعی الاکلۃ الی قصعتھا. یت پٹ کھن وول چھ دیون دسترخانس پہ بیس دعوت دپن چھس ول مے سۭتۍ شمولیت کر. یتھے پٹ کرن مسلمانن قتل و غارت کرنس مس کافر اقوام اکس بیس یتھے پٹ ندا. صحابی سن دل تڑپیو امس تج کریخ نیرت. قال قائل امن قلت نحن يومئذ يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. سانی ٹاٹ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سون تعداد احساس تم دا یز کم کہ ہم احد ہم بدر کے 313 بھی نہیں رہیں گے. نبی علیہ السلام فرمو واپس جواب لا بل انتم کثیر. نہ نہ کام ایسے ہو نا تو ہن تعداد ایسے بے انتہا زیادہ. ولکنکم غثاء کغثاء السیل. مگر تہنز حیثیت آسہ سوئے یت پٹ سہلابس پیٹھ کن گاس کرچن ہز حیثیت آس تعداد میں بے انتہا مگر وقعت کوئی نہیں. سمندر چ لہر سہلاب چ لہر یکن خوش چھ گسن تکن چھ من گاس کرچن دک دیون یم چھ احتجاج ہکن کرت. اسی طرح سے زندہ مردے ہوں گے تم لوگ. ایم پت فرمو نبی علیہ الصلوۃ والسلام وَلَيَنْزِعَنَّ اللَّهُ مِنْ صُدُورِ عَدُوِّكُمُ الْمَحَابَةَ مِنْكُمْ. پروردگار کڑی تہندین دشمنن ہندیو دلوں مز تہند حیبت تہند روب نیبر جیسے ہوا کرتا تھا. وَيَقْذِفَنَّ فِي قُلُوبِكُمُ الْوَحَن. اور پروردگار تائی تہندین دلن مز وحن. قال قائل صحابی کو کھڑا عرض کرن وَمَا الْوَحَنُ يَا رَسُولَ اللَّهُ صلی اللہ علیہ وسلم. چاچے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اس میں تو یہ وہن کیا گو. نبی علیہ السلام فرمو حب الدنیا و کراہیت الموت. دنیا حکم محبت آج تہند دلن مز اور موت اس کھوچن. آج اگر کانہہ مجاہد بوئے کانسہ سند گھر یی چھاس جائے تراون سات کلف چندر کن لگاون کیاز خبر امس ما گژھہ پنہ قزا کی میون مکان گژھہ کامہ بوز. اوتر گوئی کس جائے واقع آخ میں کم تائم دون اتاس کتائن اس گمی تیم بھول یہ لی درواز اس دائی ترے لے ٹھوک ٹھوک کرو تیمو مطرون درواز ایم پتن پر نو ہو کم تائم گولی کی لفا پس موز بات میں ڈریٹو. یہ کس لیے نہیں خدا پاک کی قسم تو تائم چون سون ایمان مضبوط کے اور محفوظ تشن کے یو تائم جہاد فی سبیل اللہ قائم گئی. دنیا چاز جہاد یسن مٹاؤن اور مسلمان ان کا سپورٹ اعلی کار بنے ہوئے اس کام میں خوب مدد کر رہے ہیں. خدا را کم سے کم ایمانی غیرت ایمانی حمیت کریو پنن دلن مز بیدار پنس پانس ہیو سام کہ بچھو سا تات نہجس پیٹ یت نہجس پیٹ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اترے بمچوس دنیا ہن اندر اندر زازر زازر اس مز مبتلا کرمت بمچوس فتنن ہن شکار سب دیومت میں مش دین بدلومت یمن چیزن ہیو پنہ پنہ جائے سام تاکہ سون ایمان روز محفوظ. اللہ پاک سن طرف چی آزمائش تہ آسن اور عذاب تہ آسن. میون پنن نظریہ چھ یہ کہ یو سون کشیر چھ یہ چھ امی عذاب چھ مستحق بنیمت مگر شاید چھ اللہ پاکس پاس و لحاظ ون تہ یت کن اولیاء کاملین ہند. پروردگار چھ پنن عذاب ون رٹت. یہ سرزمین اولیاء ہے یہاں ہر جگہ ہر بستی میں
میرے مقدس بندے سپرد خاک ہیں، شاید یہ چیز ون عذابس آڑ، ایسا نہ ہو ایک شخص خواب خوابس من وچ حضرت شاہ حمدان رحمت اللہ علیہ پہاڑ پہ دپان الوداع کاشرو اس نا تھو تہوان یہ روزن جائے کی تہ بنو سون مزار تی تجارت سون یوزن دعوت ست بنو تجارت اس نا روزن ون یہ خبر یہ پیش خیمہ عذابک یہ کہ اولیاء ما آسن پروردگار زیر زمین یہ یم زمین مز نبر کڑمی تو اس آس پت خدا را توب کر واپس یو خدا اس کو واپس یو دین اس کو واپس یو شریعت اس کو یمس یاس عالم سیت عقیدت آس تمسی عالم نش گچھو مگر دین کرو حاصل مگر دین کرو حاصل سمجھ تو فہم کرو حاصل فتنن ہند ابواب پڑھو آخر زمان کے ابواب پڑھو تاکہ یہ موجودہ فتن یمو نش کر پروردگار میں تروچ تہی تیو روچ یت بستی تروچ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین اے پروردگار مسلمان کر اتروٹ پروردگار مسلمان